बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 16 फरवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 54 आज़ाद उम्मीदवारों के नोटिफिकेशन बिल आखिर कामयाबी के जारी कर दिए गए हैं। बहुत अहम डेवलपमेंट सामने हुई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर से 2 अहम हलकों में ऑर्डर जारी किया गया है कि फार्म 45 के मुताबिक नताइज दुरुस्त किए जाएँ और नताइज को ठीक किया जाए। और बड़ा ये 2 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसले जारी किए गए हैं और बाकायदा तौर पर रिटर्निंग अफसरान को नताइज जारी करने से रोक दिया गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की मुलाकात हुई है आज जमात इस्लामी के साथ भी और शेरपो ग्रुप के साथ भी मुलाकात हुई है। कल फजलुर रहमान से मुलाकात हुई थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज वजाहत भी जारी की है कि हमारा किसी के साथ कोई हुकूमती इत्तेहाद नहीं है। जो जमातें इंतखाबात के लिए या इंतखाबात में होने वाली धांधली के हवाले से एहतजाज कर रही हैं, हम सिर्फ उन जमातों के साथ मिलकर अपना जो एहतजाज है वो जारी रखना चाहते हैं और हुकूमत साजी के हवाले से ना किसी से बात हुई है, ना हमारा किसी के साथ इत्तेहाद है। चूँकि फजलुर रहमान के हवाले से चीज़ें सामने आ रही थीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े क्लियर कट अंदाज में बताया है कि हम तो जो एहतजाज है इंतखाबात में धांधली और नताइज में रद्दोबदल का, उसके हवाले से जो भी जमातें हैं हम उनसे रब्ता करेंगे। बाकी जो जमातें रजीम चेंज ऑपरेशन में मुलव्वस थीं उनमें से किसी के साथ हुकूमती इत्तेहाद नहीं होगा। ये वजाहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जारी कर दी। आज जमात इस्लामी के साथ मुलाकात हुई और लियाकत बलोच ने, जो नायब अमीर हैं जमात इस्लामी के, उन्होंने इंतखाबी नताइज पर अदालती कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया है। इस्लामाबाद में प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए कहा है कि धांधली ज़दा इंतखाबात को मुस्तरद करते हैं। अदालती कमीशन इंतखाबी नताइज का जायज़ा लेकर हक़ाइक़ कौम के सामने रखे। सीना जोरी और ज़बरदस्ती इंतखाबी नताइज तब्दील किए गए। चौथे 5वें नंबर पर आने वाले को कामयाब करार दे दिया गया। अच्छे लोग मुंतखब होते हैं तो मुल्क के मुआशी और दीगर मसाइल का हल निकलता। इलेक्शन कमीशन रियासती इदारों के दबाव के सामने रेत की दीवार साबित हुआ है। और लियाकत बलोच ने शफाफ और मुनसिफाना इंतखाबात कराने में नाकामी पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया है। उनका कहना था कि निगरान हुकूमत अपनी ज़िम्मेदारी अदा करने के बजाय गैर मुनसिफाना इंतखाबात में सहूलतकार बनी। वक्त आ गया है कि कौमी क़यादत सोचे कि वो क्या कह रही है। कमीशन तश्कील दिया जाए जो हालिया इंतखाबात का पोस्टमार्टम करे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो मुलाकात हुई है उसमें भी एहतजाजी मुजाहरा जो कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 12:30 बजे के करीब पूरे पाकिस्तान में करने जा रही है, उसके हवाले से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनको दावत दी है और उनको एहतजाज का हिस्सा बनने का कहा गया है। दूसरी तरफ GDA का बहुत बड़ा, हैदराबाद में बहुत बड़ा एहतजाज और धरना था और पाकिस्तान के में जो मौजूदा हालात हैं उसके हवाले से जामशोरो बाईपास पर बहुत बड़ा एहतजाज और बहुत बड़ा जलसा और धरना था। लाखों लोग थे और पीर पगाड़ा ने ख़िताब करते हुए उसमें कहा है, सिबगतुल्लाह राशिदी ने, जो पीर साहब ऑफ पगाड़ा हैं, उन्होंने कहा है कि इलेक्शन के बाद जैसी खिचड़ी पकी है तो हुकूमत बहुत ज़्यादा भी चली तो 10 माह चलेगी। हो सकता है मुल्क में एमरजेंसी नाफिज हो या मार्शल लॉ लग जाए। यहाँ तक कह दिया है पीर साहब ऑफ पगाड़ा ने कि हो सकता है कि एमरजेंसी लग जाए या कोई मार्शल लॉ आ जाए। जामशोरो बाईपास पर इंतखाबात में मुबैना धांधली के ख़िलाफ़ GDA के बहुत बड़े धरने से खिताब करते हुए पीर ऑफ पगाड़ा ने कहा कि हमारी इलेक्शन में दिलचस्पी इसलिए नहीं थी कि इसके नताइज तो 3 माह पहले से ही तैयार हो चुके थे। अलबत्ता हमने इंतखाबात में हिस्सा इन्हें बेनकाब करने के लिए लिया था और आज ये मुल्क की वालमी सतह पर बेनकाब हो चुके हैं। पीर पगाड़ा ने कहा कि हमारा एहतजाज सिर्फ इलेक्शन में डाले गए डाके के ख़िलाफ़ है। फ़ौज हमारी अपनी है और हम इसके ख़िलाफ़ जाने का सोच भी नहीं सकते। फ़ौज मुल्क की सरहदों और दहशत गर्दों से लड़ रही है जिसकी वजह से हम अपने घरों में सुकून से घूम और घरों में सो रहे हैं। GDA के सदर का कहना था कि अगर हमारी फ़ौज ना हो तो मुल्क के हालात फ़लस्तीन की तरह हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि हम इस एहतजाज को जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम की मुशावरत से जारी रखेंगे। इलेक्शन के नताइज के बाद जीतने वाला परेशान और हारने वाला एहतजाज कर रहा है। पीर पगाड़ा का कहना था कि मैं इमरान खान को चोर नहीं समझता, अगर वो चोर है तो फिर हम सब भी चोर हैं। इससे पहले भी वज़ीर आज़म ने तोशा खाना से गाड़ियाँ लीं जबकि गाड़ियाँ लेना तो गैर कानूनी था। उनका कहना था कि कुदरत का निज़ाम है, अगर सिलाब का रास्ता रोकोगे तो दूसरी जगह से सिलाब निकलेगा और आप डूब जाओगे, रास्ता रोकोगे तो दूसरी जगह डूब जाएगा। नौजवानों के 2-2.5 करोड़ वोट सिलाब था, इसलिए पहली बार आज़ाद उम्मीदवार जीते PTI के। GDA सरबराह का कहना था कि PTI के बच्चों, नौजवानों और ख़वातीन ने इलेक्शन में कमाल किया। आज़ाद उम्मीदवारों को वोट मिल गया जबकि कुछ लोग सोच रहे थे कि वोट नहीं मिलेंगे, इंसाफ नहीं दोगे तो दूसरा रास्ता ये निकालेंगे। उन्होंने कहा
کہ آپ بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کی، تو کیا پی ٹی آئی کی طرح نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں ہوئے؟ انہوں نے کہا ہمارے جی ڈی اے کے بھی پی ٹی آئی کی طرح انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے، لیکن صرف پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات کیوں الیکشن کمیشن کو چپتے رہے، اور اس پر انہوں نے آرڈر کیا۔ پیر صبغت اللہ شاہ راشدی نے کہا کہ گزشتہ 16 ماہ کے دوران ان کی حکومت میں جو مہنگائی ہوئی اس سے متوسط طبقہ ختم ہو گیا ہے۔ یہ ملک امیر یا غریب نہیں، متوسط طبقے کے لوگ ہی چلاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے حالات اچھے نہیں ہیں اور ہو سکتا ہے ایمرجنسی نافذ ہو جائے اور عدالتیں اس کو تحفظ دیں۔ اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کے فیصلہ سازوں، فوج اور ججز کو سوچنے سمجھنے اور اچھے فیصلے کرنے اور ملک و قوم کے لیے سوچنے کی صلاحیت دے، ہمارے ملک اور فوج کی حفاظت کرے۔ یہ جی ڈی اے سربراہ کی جانب سے گفتگو کی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے چونکہ جو امیدواران ہیں ان کی جانب سے جو ایک تو اہم بات یہ ہے کہ 9 مئی کو گرفتار ہونے والی طیبہ راجہ جو پاکستان تحریک انصاف کی خاتون کارکن ہیں، وہ بالآخر 10 ماہ سے زائد عرصہ کے بعد آج رہا ہو گئی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے ان کی ضمانت منظور کی تھی اور ضمانت منظوری کے بعد ان کو رہا کر دیا گیا ہے اور وہ گھر پہنچ چکی ہیں۔ جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ملک خالد شفیق، ان کی جانب سے جو ایڈوکیٹ بھی ہیں، ان کی جانب سے جو جیل ٹرائل 9 مئی کے مقدمات میں نگران پنجاب حکومت کی جانب سے جیل ٹرائل کا کہا گیا ہے کہ جیل ٹرائل ہوگا اور وہ جیل ٹرائل شروع کیا جائے گا، تو اس حوالے سے اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جیل ٹرائل میں اس کو چیلنج کیا گیا ہے لاہور ہائی کورٹ میں۔ فریق بنایا گیا ہے جی، جو پروونس آف پنجاب ہے، نگران حکومت کو فریق بنایا گیا ہے، جے آئی ٹی کو فریق بنایا گیا ہے، آئی جی پنجاب کو فریق بنایا گیا ہے، سی سی پی او کو فریق بنایا گیا ہے، اور اس میں یہ پلی یہ لی گئی ہے کہ جو جیل ٹرائل ہے لاہور ہائی کورٹ میں اس کو چیلنج کیا گیا ہے کہ جیل ٹرائل نہیں ہونا چاہیے اور ہر صورت اوپن ٹرائل ہونا چاہیے اور یہ خفیہ ٹرائل نہیں ہونا چاہیے۔ پہلے اس طرح کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواستیں ہوئیں اور چونکہ 9 مئی کے واقعات سے متعلق بھی اسی طرح کا ہی معاملہ سامنے آ رہا تھا، تو اس پر پھر اب یہ فیصلہ سامنے آیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس کو باقاعدہ طور پر لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی سربراہی میں جو فیصلے تھے ان کو دیکھتی ہے یا معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ دوسری طرف شریف فیملی کے گڑھ پی ٹی آئی اور جو امیدوار تھے قومی اسمبلی کے رانا جاوید عمر جو این 125 ہے، وہاں دھاندلی زدہ الیکشن نتائج کے خلاف الیکشن کمیشن میں درخواست دائر کی تھی اور اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اسٹے آرڈر جاری کرتے ہوئے 22 فروری کو ریٹرننگ افسر کو ریکارڈ سمیت طلب کر لیا۔ یہ رانا جاوید عمر کی جانب سے جو آرڈر ہے وہ شیئر کیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر اس کو پوسٹ کیا ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو ریٹرننگ افسران ہیں ان کو طلب کیا گیا ہے۔ یہ این اے 125 سے رانا جاوید عمر پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار تھے، ان کی درخواست تھی اور ان کی درخواست پر یہ فیصلہ آیا ہے جس میں ریٹرننگ افسر کو 22 فروری کے لیے طلب کیا گیا ہے۔ ساتھ ہی جو اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی درخواست تھی جو پی پی 168 لاہور سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ملک ندیم عباس کی درخواست پر آر او کو فارم 45 کے مطابق نتائج دوبارہ ترتیب دینے کا حکم دے دیا گیا ہے، اور یہ 2 رکنی بینچ تھا سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں جسٹس ریٹائرڈ اکرام اللہ خان، یہ 2 رکنی بینچ تھا۔ ان کی جانب سے جو آخری پیراگراف ہے جس میں دی ریٹرننگ مور ایور ریٹرننگ آفیسر شیل ایڈریس دی گریوینس آف دی کینڈیڈیٹس انکلوڈنگ دی پیٹیشنر تھرو سمری انکوائری اف ریز ڈیورنگ دی فائنل کنسولیڈیشن، کہ جی آپ نے نہ صرف فارم 45 کے مطابق انتخابات کو اور نتائج کو درست کرنا ہے بلکہ جو ان کے الزامات ہیں کہ جی ریٹرننگ افسران کے دفاتر سے ان کو نکال دیا گیا، ریٹرننگ افسران کے دفاتر میں گنتی کے وقت بیٹھنے نہ دیا گیا، فارم 45 کے برخلاف فارم 47 جاری کیا گیا، ان تمام الزامات پر انکوائری کریں اور اس تمام کی جو رپورٹ ہے وہ عدالت میں پیش کریں۔ جو پاکستان تحریک انصاف کے رانا جاوید عمر ہیں ان کی درخواست پر الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ 22 کو ڈیٹیلڈ رپورٹ ٹو سبمٹ دی کمپریہنسو ڈیٹیل رپورٹ ٹو گریوینس ریز بائی دی پٹیشنر ان دا پٹیشن آن اور بیفور دی 22/2/2024۔ تو عدالت نے 22 فروری کے لیے باقاعدہ طور پہ کہا ہے کہ ڈیٹیل کمپریہنسو رپورٹ جمع کروائی جائے جو ان کے الزامات ہیں اور جو ان کی جانب سے اسٹانس لیا گیا ہے۔ اب نہ صرف اسٹے آرڈر جاری ہوئے ہیں بلکہ عدالت کی جانب سے باقاعدہ طور پر جو گریوینس ہے درخواست گزاروں کا ان کو ہر صورت
ایڈریس کر کے رپورٹس طلب کی گئی ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے۔ اور دوسری جانب جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے اب تک 8 فروری کے بعد 9 فروری، 10 فروری اور آج 16 فروری ہو چکی ہے، جتنے بھی امیدواروں کے کامیابی کے نوٹیفیکیشن جاری ہو رہے تھے یہ سارے وہ تھے جن کی چیلنج ہو چکی تھی۔ پہلی دفعہ پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار 54 جن کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے گئے ہیں، اب اصل گیم شروع ہوئی ہے۔ ان 54 کے پاس نوٹیفیکیشن جاری ہونے کے بعد 3 دن ہیں، 3 دن کے اندر انہوں نے کسی پارٹی کو جوائن کرنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی فیصلہ کرنا ہے کہ کس پارٹی میں وہ MWM ہے یا کوئی اور سیاسی جماعت ہے اس کے ساتھ الحاق کرنا ہے، کیسے کرنا ہے۔ 3 دن اب ہیں اور 3 دن میں کسی سیاسی جماعت کو جوائن کرنا ہے، اور اس حوالے سے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست بھی دائر ہو چکی ہے۔ دیکھتے ہیں جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔